برادر اعلی حضرت شہنشاہ سخن استاد زمن مولانا حسن رحمۃ اللہ تعالی کا کلام پیش کروں گا. یہ ہم جب بچے بچے تھے نا جب پڑھا کرتے تھے بڑا کلام پڑھتے تھے, بہت محل پڑھا جاتا تھا. لیکن آج کل جو ہے وہ کلام یہ ذرا نعت خواں حضرات کے منہ سے سننا ہی سنا ہی نہیں. کتنا عرصہ ہوا, کتنا عرصہ ہو گیا میں نے سنا ہی نہیں اس کے منہ سے. تو آئیے آج میں پڑھتا ہوں, آپ بھی سنیں کیا خوبصورت کلام ہے. مرادیں مل رہی ہیں شاد شاہ ان کا سوالی ہے, مرادیں مل رہی ہیں شاد شاہ ان کا سوالی ہے, لبوں پر التجا ہے ہاتھ میں روزے کی جالی ہے, لبوں پر التجا ہے ہاتھ میں روزے کی جالی ہے. توجہ توجہ ہوگی تو مزہ آئے گا. آپ سنو سمجھو کیا کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں سنو. کہتے ہیں کہ مرادیں مل رہی ہیں, مرادیں مل رہی ہیں شاد شاد ان کا سوالی ہے, لبوں پر التجا ہے ہاتھ میں روزے کی جالی ہے, لبوں پر ہاتھ میں روزے کی جالی ہے. تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے, تیری صورت تیری سیرت زمانے پیارے دلیل بے مثالی ہے, تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل بے مثالی ہے. اللہ والے, اللہ والے کون, اللہ والے کون, سنو اللہ والے کون. وہ ہیں اللہ والے جو تجھے والی کہیں اپنا, وہ ہیں اللہ والے جو تجھے والی کہیں اپنا, کہ تُو اللہ والا ہے تیرا اللہ والی ہے, کہ تو اللہ والا. سمجھے ہی نہیں آپ, بس سمجھ گئے اتنا ہی سمجھے بس. آگے سمجھاؤں, رکتا ہے رکتا ہے. وہ آپ نے سنا ہوگا نا بڑے بڑے اشتہار نکلتے, میرے لیے اللہ کافی ہے, اللہ ہی کافی دیتے ہیں ان کو, اللہ ہی کافی قسم سے, ان کو اللہ ہی کافی قسم خدا دی. ہم تو کہتے ہیں تم کو اللہ کافی ہے. ہاں یعنی کہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کافی ہے, اور ذرا یہ تو بتاؤ یہ کہا کس نے, یہ کہا کس نے, یہ حضور نے کہا. اللہ کے بعد تو ہستی ہے تو حضور کی ہے, اب حضور کس سے کہیں گے میرے لیے کافی ہے, حضور تو یہی کہیں گے نا اللہ کافی ہے. اور صدیق اکبر سے پوچھو نا, اس سے بڑے عالم تو نہیں ہونا. صدیق اکبر سارا سامان لے کے آ گئے, گھر کا سارا سامان سب کچھ لے کے آ گئے, ماں کا نے کہا کہ صدیق گھر کے لیے کیا چھوڑا, اللہ کا اللہ اور اللہ کا رسول کافی ہے. اللہ والے تھے نا, اب سمجھ میں آئی بات کیا کہہ رہے. وہ ہیں
اللہ والے جو تجھے والی کہے اپنا کہ تو اللہ والا ہے تیرا اللہ والی ہے کہ تو اللہ والا ہے تیرا اللہ والی ہے شرف مکے کی بستی کو ملا اللہ والی ہے